बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रज़ा सैयद इस्लामाबाद से प्रोग्राम कैपिटल टुडे के साथ हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आपका आज का दिन अच्छा गुजरा होगा। गर्मियों के दिन हैं, सख्त गर्म मौसम है। वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने आज एक मरतबा फिर गर्मा गर्म खिताब किया पार्लियामान पर। फ्लोर ऑफ द हाउस पे जिस वक्त वज़ीर आज़म खिताब कर रहे थे उस वक्त अपोजिशन बेंचें खाली थी। गोया अपोजिशन ने ज़रूरी नहीं समझा कि वज़ीर आज़म के इस खिताब को सुना जाए, लेकिन ये खिताब जहाँ एक तरफ हुकूमती अरकान ने बहुत जोश व खरोश के साथ सुना, वहाँ तमाम मुल्क के टीवी चैनल्स के ऊपर लाइव भी दिखाया गया। वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने इस खिताब में जो उनका एक मिला जुला बयानिया होता है, जिसमें हमेशा वो रियासत मदीना का ज़िक्र करते हैं, तारीख़ इस्लाम के सुनहरी दौर की मिसालें देते हैं और दुनिया के उन ममालिक का ज़िक्र करते हैं कि जहाँ बकौल उनके रियासत मदीना से मिलती जुलती सूरत हाल पाई जाती है, और फिर उसके बाद इस दुख और अफसोस का इजहार भी करते हैं कि पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो एक मुसलमान मुल्क होने के बावजूद उस तरह से बिल्कुल भी नहीं है कि जैसे कि रियासत मदीना की है या जैसे कि रियासत मदीना की होनी चाहिए। इस हवाले से गुज़िश्ता 2 साल के दौरान उनकी हुकूमत जो रियासत मदीना को रोल मॉडल आज भी कहती है और इलेक्शन मुहिम के दौरान भी कहती थी, किस हद तक रियासत मदीना के मॉडल को इम्प्लीमेंट करने में वो कामयाब हुए हैं, ये एक बहुत बड़ा और खुला सवाल है जिसका जवाब हुकूमत से भी मांगा जाता है और इसमें इख्तिलाफ इस हवाले से अपना मखसूस मौक़िफ़ रखती है। आज वज़ीर-ए-आज़म के ख़िताब से कुछ देर पहले बहुत गर्मा गर्म सूरत हाल रही ऐवान में कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले वफाकी वज़ीर जहाज़रानी व समंदरी उमूर जनाब अली ज़ैदी साहब ने बहुत ही सख्त और कड़ी तनकीद की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले बाज़ रहनुमाओं के ऊपर। JIT उज़ैर बलोच से मुताल्लिक़ और निसार मोराई से मुताल्लिक़ JIT के पर्चे उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पर लहरा कर दिखाए और बकौल उनके जो मालूमात उन्होंने वहाँ फ़राहम की वो मालूमात उस JIT का हिस्सा है कि जिसको हुकूमत सिंध ने ताहाल पब्लिक नहीं किया है। बहरहाल उनके पास इसकी कॉपी बकौल उनके मौजूद थी और उसी में से देख के वो इस मालूमात को फ्लोर पर ऐवान के सामने रख रहे थे। स्पीकर कौमी असम्बली इस दौरान उनको चुप कराने की कोशिश करते रहे। एक मौके पर वफाकी वज़ीर का माइक भी बंद करवा दिया गया क्योंकि वो स्पीकर की हिदायत के बरखिलाफ़ मुसलसल अपनी गुफ्तगू को उस सिमत में जारी रखे हुए थे कि गालिबन जो उस वक्त जिसके लिए उनको इजाज़त नहीं दी गई थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फौरी रद्द अमल सामने आया। नवीद कमर साहब खड़े हुए और उन्होंने बहुत जज्बाती अंदाज में अली ज़ैदी साहब को मुखातिब किया और उन्होंने कहा कि अगर लड़ाई लड़ना चाहते हैं तो मैं तैयार हूं, और ये कहकर उन्होंने बहुत ड्रामाई अंदाज में अपना कोट भी उतार दिया, जिसके बाद फ्लोर के ऊपर एक बहुत अजीब सूरत हाल हो गई। स्पीकर ने फौरी तौर पर मुदाखलत की और सिचुएशन को डिफ्यूज़ किया। बज़ाहिर लगता ऐसा है कि हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ़ के दरमियान जो फ्रिक्शन है वो ऑल टाइम हाई है। कोई वजह नज़र नहीं आती कि फ्रिक्शन किसी तरह से कम हो जाए। बजट जबकि कल पास हो चुका है, वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में इस बात का एतराफ़ किया बहुत खुले अल्फाज में कि बजट से एक रात पहले उनको ख़ुद ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद उनकी हुकूमत गिर जाएगी, क्योंकि पार्लिमानी निज़ाम में अगर सिटिंग गवर्नमेंट बजट को मतलूबा नताइज यानी अप्रूवल दिलवाने में नाकाम होती है तो फौरी तौर पर हुकूमत को डिज़ोल्व समझा जाता है और उसकी जगह उसी पार्लियामान में से एक नई हुकूमत का इंतखाब का मरला शुरू होता है। तो इमरान खान साहब ने ख़ुद एतराफ़ किया कि एक रात पहले तक बकौल उनको ख़ुद ये लग रहा था कि उनकी हुकूमत गिर जाएगी, लेकिन एक रात पहले बहरहाल उन्होंने एक इशाइये का बंदोबस्त किया जिसमें मटर चावल खिलाए गए उनके इत्तेहादियों को और गालिबन कौरमा और साथ में नान भी थे, और उस मटर चावल में कुछ ऐसा था कि जिसके बाद उनके इत्तेहादियों ने गैर मशरूत तौर पर उनका साथ दिया। 160 की तादाद में ऐवान में कल हाज़िरी मौजूद थी और बिलाखिर बजट पास हो गया। हमारे साथ मौजूद है पैनल इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुक्मरान जमात के जनाब अहमद जवाद साहब, हमारे साथ मवासलाती राब्ते पर ही मौजूद हैं तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान जनाब लियाकत शाहवानी साहब, और हिज़्ब इख्तिलाफ़ की नुमाइंदगी भी अब से कुछ देर बाद शो में हमारे पास मौजूद होगी। गुफ्तगू का आगाज़ अहमद जवाद साहब से करूँगा। अहमद जवाद साहब, इन तमाम बातों पे तो आपका मैं तबसरा लूँगा, लेकिन सबसे पहले मुझे आपका तबसरा चाहिए उस ताज़ा ख़बर के ऊपर जो यकीनी तौर पर आपके लिए, मेरे लिए और 22 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए नाकाबिल फ़ख्र है, और वो ख़बर ये है कि यूरोप ने
पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के जो ऑपरेशंस हैं 1 जुलाई से उनको अगले 6 माह के लिए यूरोप की हदूद में पाबंदी लगा दी है। गो के कुछ टेक्निकलिटीज़ हैं इसके अंदर, अपील का हक़ रखा गया है पाकिस्तान के लिए, लेकिन इस सारे मामले का पस मंज़र बहरहाल हमारे मोहतरम वज़ीर हवाबाजी का वो बयान के जो उन्होंने पार्लियामान में दिया कि हमारे यहाँ एक बड़ी तादाद में पायलट जो हैं वो जाली लाइसेंसों पे काम कर रहे हैं, गालिबन 1/3 का जिक्र किया, और फिर CNN और BBC और दीगर इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स ने जिस तरह से उसको रिपोर्ट किया उसके बाद ये होता हुआ नज़र आ रहा था। इसकी खबर और इत्तला हमें मिल गई। अहमद जवाद साहब, क्या कहिएगा इस सारी सूरत हाल पे? रजा साहब देखें, अगर हम PIA के हवाले से जो हादसात यके बाद दीगरे हुए हैं, उसके बाद एक ऑप्शन तो ये है कि हर हादसे की तहकीकात उसी तरह से जैसे कि माजी में होती थी और उसको ठप के साइड पे रख दिया जाए, और उसके बाद इस उम्मीद पे और दुआ के साथ कि ये जहाज हवा में ही रहें, नीचे ना गिरें, और इसी स्ट्रेटजी के साथ PIA को चलाया जाए। तो ये एक ऑप्शन और एक स्ट्रेटजी थी। दूसरी स्ट्रेटजी ये थी कि आप PIA के मामलात को इन्वेस्टिगेट करें और उसमें जो खराबियां हैं, जो मसाइल हैं, उनको अवाम के सामने लेके आएं। सही। तो मैं ये समझता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने दूसरी स्ट्रेटजी अडॉप्ट की कि बजाय इसके कि इसको इसी तरह अंडर द कारपेट रखा जाए और उसके बाद 1 या 2 साल के बाद या 1 साल के बाद एक और हादसे का इंतजार किया जाए और उसमें इसी तरह मासूम जानों के जाने का भी जो है बाद में मातम कर लिया जाए। अच्छा। तो ये दूसरी स्ट्रेटजी जो थी हुकूमत ने अडॉप्ट की। ये पाकिस्तान कोई पहला मुल्क नहीं है कि जहां पे पायलट्स जो हैं वो जाली लाइसेंसों के साथ पाए गए हैं। इससे पहले 2011 में इंडिया के अंदर एयर इंडिया के हवाले से भी ये क्राइसिस पैदा हुआ था और उस वक्त की हुकूमत ने इसको आइडेंटिफाई किया, एक्सपोज किया और इसके तदारक के लिए मुस्तकबिल में काम किए। और अब शायद किसी को ये याद भी नहीं कि 2011 में इस किस्म की सिचुएशन इंडिया भी फेस कर चुका है। सही है। अब इसमें इस चीज का अब सारा मलबा एविएशन मिनिस्टर के ऊपर डालना कि उन्होंने ये ऐलान पार्लियामेंट में क्यों किया, तो इसका देखें जवाब ये है। तो वो ये ऐलान जो है अवाम से क्या छुपाएं। इमरान खान ने तो हुकूमत में आने से पहले कह दिया था कि मैं अवाम से कोई चीज छुपाऊंगा नहीं, मैं झूठ नहीं बोलूंगा। इसलिए वो जो हकीकत है, रियलिटीज हैं, वो अवाम के सामने रखी हैं। हम इस सिचुएशन को फेस करेंगे, हमें इसके एडवर्स इम्पैक्ट को भी कुछ देर बर्दाश्त करना पड़ेगा, लेकिन और घबराए बगैर करना होगा, घबराना भी नहीं होगा। देखें, घबराना तो कभी भी नहीं चाहिए। हर लीडर जो है वो अपने फॉलोअर्स को हमेशा यही कहेगा कि जब भी कोई मुश्किल तरीन वक्त भी आ जाए तो घबराना नहीं है। ये बिल्कुल मैं इस चीज से एग्री करता हूं कि यही पैगाम होना चाहिए। और PIA का भी जो ये है, ये आप समझ लें एक उम्मीद की किरण है। ये एक मसला था जो कि मौजूद था और उसकी रिपरकशन हम सिर्फ PIA के तैयारों के हादसात की शक्ल में देख रहे थे, लेकिन अब उसको खुल के सामने आ। अच्छा, अगर आप मुझे कतई कलामी की इजाजत दें तो अहमद जवाद साहब, इसमें मेरे जहन में सवाल ये आ रहा है और बहुत सारे पाकिस्तानी भी ये बात सोच रहे हैं कि वजीर जो हैं वो इंचार्ज हैं एविएशन के, जिसके मातहत सिविल एविएशन भी आता है और PIA भी आता है। तो क्या वजह थी कि वजीर मौसूफ ने एक्शन नहीं लिया, कार्रवाई नहीं की, बल्कि सिर्फ शिकायत लगा दी उन्होंने उर्फ़ आम में कि जनाब यहाँ पर इस तरह से मामला चल रहे हैं? तो क्या वज़ीर इतना ही बेख्तियार होता है या आपकी हुकूमत का वज़ीर इतना बेख्तियार है कि वो सिवाय शिकायतें लगाने के, चुगलियाँ करने के अलावा और कोई एक्शन लेने के काबिल नहीं है? देखें रजा सैयद साहब, अभी तो एक अनाउंसमेंट हुई है, कोई लिस्ट जारी हुई है, उस लिस्ट में भी कमी बेशी है। जाहिर है कि ये सिर्फ एक अनाउंसमेंट की हद तक नहीं ये बात रहेगी। इसके बाद इसके जो सूटेबल एक्शंस हैं, जो रेमेडीज हैं, वो भी ली जाएंगी। उसमें सिविल एविएशन के अथॉरिटी के रोल को भी डिस्कस करना चाहिए, क्योंकि ये तमाम पायलट्स के लाइसेंस जो हैं वो तो सिविल एविएशन अथॉरिटी उसको हैंडल करता है। तो ये बात PIA तक नहीं रहती, बल्कि सिविल एविएशन अथॉरिटी को भी हमें इन्वेस्टिगेट करना होगा। सही है। अच्छा, इसमें तो मेरे पास कुछ मालूमात हैं, मैं जी वो भी मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। लियाकत शाहवानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान। लियाकत शाहवानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी, लियाकत शाहवानी के साथ राब्ते में कुछ थोड़ी सी हमें दुश्वारी है। कुछ मालूमात हैं, अहमद जवाद साहब आपके सामने भी रख रहा हूँ और
अपने नाजरीन के सामने भी रख रहा हूँ वो ये कि पहली मरतबा सिविल एविएशन अथॉरिटी के कंप्यूटर सर्वर्स में इस नौइयत की बेज़ाब्तगी, जिसको टेक्निकल ज़बान में शायद हैकिंग भी कहा जाता है, कि हैकिंग की इतलात जो हैं वो उर्फ़ आम में जून 2018 में पहली मरतबा सामने आई। ये इतलात सामने आई कि इन कंप्यूटर्स में कि जिनके अंदर डेटाबेस रखा हुआ है उन इम्तिहानात का, कि जहाँ पर्चे होते हैं उन पायलट्स के, कि जो फिर उस इम्तिहान में पास होने की बुनियाद पर CPL या ATPL के लिए क्वालिफाई करते हैं, तो उसको हैक करके और उसके अंदर यकीनी तौर पर अमले की मिली भगत से, सिविल एविएशन की मिली भगत से उसके अंदर टेम्परिंग की गई और कुछ नताइज को तब्दील किया गया और कुछ ऐसे लोगों के नताइज वहाँ पर रख दिए गए कि जिन्होंने सिरे से वो इम्तिहान फिज़िकली दिया ही नहीं था। तो ये पहली मरतबा 2018 जून में ये मामला सामने आया। 2 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है, कार्रवाई तो कोई नहीं हो सकी इसके ऊपर, लेकिन स्पेक्यूलेशन इतनी हुई और चुगलियाँ इतनी खाई गई कि आज PIA के ऑपरेशंस यूरोप में बंद हो गए हैं। लियाकत शवानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। लियाकत शवानी साहब, कल कराची में एक दहशतगर्दी की नाकाम कार्रवाई हुई और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी के लोग हैं, हमारे नौजवान, उन्होंने मिसाली कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए फ़कत 8 मिनट के अंदर उन 4 दहशतगर्दों को वासिल जहन्नुम किया कि जिनका बताया जाता है ताल्लुक़ BLA से है। BLA बलूचिस्तान में ऑन ग्राउंड BLA की क्या सपोर्ट है और क्या प्रेजेंस है, इस बारे में आपकी क्या राय है? देखिए, कल का जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो वाक़या पेश आया, जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है। और ख़ुसूसन हमारे जो वहाँ पर पुलिस के बहादुर नौजवान सिक्योरिटी गार्ड थे, उन्होंने जुर्रत का मुजाहरा करते हुए उनको रोक लिया। अदरवाइज खुदा न ख्वास्ता ये इंटर हो जाते तो आपको पता है कि वहाँ पर कितने लोग होते हैं, 6 से 8 हज़ार लोग कई वहाँ पर इज्तिमा होता है, लोग मुश्तमिल होते हैं, तो एक बहुत बड़ा क्राइसिस जो है जन्म ले सकता था। बहुत ज्यादा कैजुअल्टीज हो सकते थे और इनोसेंट बेगुनाह लोग वो इसका निशाना बन सकते थे। अल्लाह ने करम किया और हमारे जो जवानों ने इस अटैक को नाकाम किया और दहशतगर्दों को जो है उन्होंने टारगेट किया, उनको मार गिराया। इसी तरह ये जो ऑर्गेनाइजेशन है BLA, पास में प्रेजेंस रही है, लेकिन गुज़िश्ता चंद सालों से और ख़ासतौर से मौजूदा गवर्नमेंट के दौरान इस ऑर्गेनाइजेशन की जो है प्रेजेंस बहुत कम हुई है और कुछ कोस्टल एरियाज में कुछ ऐसे वाक़यात सामने आए, लेकिन बहुत कम। ओवरऑल जो बलूचिस्तान में अमन का माहौल है, जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन की वजह से बड़ी जो है यहाँ पर लोगों को परेशानी का सामना आ रहा है, अब उसमें काफ़ी बेहतरी आ चुकी है। अभी भी ये लास्ट अक्टूबर में एक रिपोर्ट एक छपा था, आपके किसी मीडिया हाउस ने एक सर्वे कराया था, जिसके तहत बलूचिस्तान में 53% जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है वो बेहतर हो गई है। सही। तो इसके अलावा भी बाकी जो यहाँ पर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थे जिनको या इंडिया की सपोर्ट हासिल रही है थ्रू अफगानिस्तान या डायरेक्ट NDS है, रॉ है, ये ऑपरेट करते रहे और पास में भी करते रहे हैं। जब इनको मौका मिलता है वो ये जो है मुख्तलिफ टारगेट ढूंढते हैं। बहरहाल हमारे जो सिंध पुलिस है, कल लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है, उन्होंने बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया। ठीक है, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे हम एक मुख्तसर वक्फे के बाद। जी, वक्फे के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात जनाब अहमद जवाद साहब। अहमद जवाद साहब, वज़ीर-ए-आज़म ने आज पार्लियामान में जो खिताब किया उसके अंदर हिज़्ब इख्तिलाफ़ को मुखातिब करते हुए, गो के हिज़्ब इख्तिलाफ़ उस वक्त फ़िज़िकली मौजूद नहीं थी फ्लोर पर, लेकिन उनको मुखातिब करते हुए उन्होंने कहा कि अपोजिशन की बातों को माइंड नहीं करता क्योंकि उनकी अहमियत ही नहीं। इस जुमले पर काफ़ी लेदे मची हुई है। एक पार्लिमानी जमहूरी निज़ाम में एक कायदे ऐवान किस तरह से अपोजिशन को गैर अहम करार दे सकते हैं, इसको ये डिफेंड किया जा सकता है इस जुमले को?
دیکھیں رضا سید صاحب، اگر تو صرف اس سینٹنس کو بغیر کسی سیاق و سباق کے ہم اگر لیں گے تو شاید اس کے ساتھ ہم انصاف نہ کر سکیں. ٹھیک ہے. دیکھیں جس طرح کا تنقید اور جس طرح کے حملے اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف پہ کرتی ہے، جس قسم کے الفاظ کا چناؤ پارلیمنٹ میں کیا جاتا ہے یا ٹاپ لیڈرشپ اپوزیشن کی کرتی ہے، تو اس کے بعد میرا یہ خیال ہے کہ واقعی یہ بات کہنی پڑتی ہے کہ ان سٹیٹمنٹس کی کوئی اہمیت نہیں ہے یا ہم اس کو اتنی پرواہ نہیں کرتے. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک ریئیکشن ہے کہ جس قسم کی اپوزیشن کی طرف سے گولہ باری کی جاتی ہے، جو کہ تنقید برائے تنقید یا بلو دا بیلٹ آ کے بھی جس طرح سے بعض اوقات اٹیک، آج بھی پارلیمنٹ میں بلو دا بیلٹ اٹیک کیا گیا. تو آپ مجھے بتائیں کہ اگر کام کرنا ہے تو ان لوگوں کی سنتے رہیں یا کوئی کام بھی کر لیں ہم. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو اس کانٹیکسٹ میں نہیں صرف لینا چاہیے کہ پرائم منسٹر نے یہ کیوں کہہ دیا کہ جی میں ان کی پرواہ نہیں کرتا. پرائم منسٹر جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے بہاف پہ اگر جواب دہ ہیں تو عوام کو جواب دیں، اور عوام کے ساتھ جو وعدے کیے گئے ہیں، جو پرومسز کیے ہیں، وہ پورے کرنے ہیں. اور اچھا ٹھیک ہے، احمد جواد صاحب قطع کلامی ہو رہی ہے، لیکن اس کے اندر یہ سوال، اس کا پس منظر جو میری جانب سے پس منظر یہ ہے کہ خود وزیر اعظم نے آج سے چند روز پہلے خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ وزیر اعظم جو ہے وہ ملک کے لیے ایک فادر فیگر ہوتا ہے، باپ کی طرح سے ہوتا ہے. اب یہ ملک تو 22 کروڑ عوام کا ہے، اور 22 کروڑ عوام میں سے تقریباً آدھے لوگ جو ہیں وہ اپوزیشن کے ووٹر ہیں اور آدھے لوگ جو ہیں وہ خان صاحب کے ووٹر ہیں. تو کیا 11 کروڑ عوام کے لیے فادر فیگر ہیں وزیر اعظم اور باقی 11 کروڑ عوام ان کی نظر میں غیر اہم ہیں؟ اس سوال کا یہ پس منظر تھا. جی رضا صاحب، ہرگز نہیں. یہ نہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے جو فالوورز ہیں یا ووٹر ہیں ان کے وزیر اعظم ہیں، وہ 22 کروڑ عوام کے وزیر اعظم ہیں. لیکن اپوزیشن کی لیڈرشپ کی طرف سے جو بیانات دیے جاتے ہیں، جو ایک غیر مناسب قسم کے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، یہ اس کانٹیکس میں بات کی گئی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں صرف وہ اپنے ووٹرز اور اپنے فالوورز کے لیے کام کر رہے ہیں. وہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے لیے کام کر رہے ہیں اور اس میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما رکن قومی اسمبلی جناب آغا رفیع اللہ صاحب ہمارے ساتھ مواصلاتی رابطے پر موجود ہیں. آغا صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. آغا رفیع اللہ صاحب، آج فلور پہ آپ موجود تھے. نوید قمر صاحب خاصے جذباتی ہو گئے، کوٹ ووٹ اتار دیا، انہوں نے کہا آئیے اگر لڑنا ہے تو لڑ دیں. نوید قمر صاحب بڑے دھیمے مزاج کے آدمی ہیں. کیا ہوا ایسا، اتنا ناگوار کیوں گزرا ان کو کہ وہ اتنا جذباتی ہو گئے؟ کیا نثار مورائی کے نام میں کوئی ایسی بات ہے؟ کیا عزیر بلوچ کے نام میں کوئی ایسی بات ہے کہ جس کو پاکستان پیپلز پارٹی کے انتہائی دھیمے مزاج رکھنے والے لوگ بھی وائلنٹ ری ایکشن دینے پر آمادہ نظر آتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں رضا بھائی، اصل بات یہ ہے کہ آپ نے جواد بھائی ہمارے لیے قابل احترام ہے، قابل محترم ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ یہ پارلیمنٹ میں نہیں تھے اور پارلیمنٹ کی باتیں کر رہے ہیں. اجلاس میں یہ موجود نہیں تھے، تو اگر کوئی میرے اور کولیگ بیٹھے ہوتے تو آپ کو بہتر انداز میں وہ آگاہی دے سکتے تھے کہ ہوا کیا. دیکھیں، جو علی زیدی صاحب نے جو فرمایا وہ دنیا نے سنا. علی زیدی صاحب سے ہم نے 10 دفعہ پوچھا کہ وہ سویابین کا جو ایشو تھا، جو انہوں نے کہا کہ نہیں یہ اٹامک گیسوں کا ہے، سویابین نہیں ہے، وہ رپورٹ بننی تھی، وہ رپورٹ آج دن تک نہیں آئی. اور یہ دوسری جہاں کی جی آئی ٹیز جو آلریڈی کورٹس میں ٹیبل ہو چکی ہے، ان کی باتیں کرتے ہیں یہاں پر آ کے، اور خام خام ہے ایسی بات کر رہے ہیں جس سے آپ ایک پینک پھیلائیں. اچھا، اگر آپ نے ایک بات کرنی تھی کر دی، جو آپ کی مرضی آئے، فلور آپ کے پاس آ. پھر جب نوید قمر صاحب کو اس کے مقابلے میں یا ان کے جواب دینے کے لیے ان کو دیا فلور، اب جب نوید قمر صاحب بات کر رہے ہیں تو آپ بات کرنے دیں. یہ جو جواد صاحب فرما رہے ہیں یہ صحیح فرما رہے ہیں کہ بلو دا بیلٹ اس قسم کی باتیں. دیکھیں، میری تو زندگی میں فرسٹ ٹائم ہے کہ میں اس ہاؤس میں ہوں، اور اس ہاؤس میں آنے کے لیے میرا ایک ڈریم تھا، ایک خواہش تھی، ایک خواب تھا. اس دفعہ یہ آ کے میں تو رج گیا ہوں، کیونکہ جو میں نے تمام سینئر پولیٹیشین سے سنا ہے، انہوں نے کہا کہ اس قسم کا انوائرمنٹ کبھی بھی نہیں تھا. ہم ایک دوسرے کے قریب آ جاتے تھے، بہت کچھ بولتے تھے، لیکن یہ الفاظ جو آج ہمیں سننے کو مل رہے ہیں
یہ اس سیاست میں، اس پارلیمنٹ میں، اس جمہوری نظام کا یہ کبھی بھی حسن نہیں تھا، یہ پارٹ نہیں تھا، اس قسم کی لینگویج ہم نہیں سنتے تھے. تو نوید قمر صاحب جیسے بندے، وہ الفاظ سن کے میں کہتا ہوں کوئی بھی باضمیر آدمی وہ بات سن کے وہ کہتا تھا کہ یار چلو ٹھیک ہے تو پھر لڑنا ہی ہے تو آ جاؤ لڑ لو پھر. اب وہ اس قسم کی غلیظ گالیاں آپ کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ نکلوائیں. وہ ساری گالیاں ہیں، موجود ہیں. اس قسم کی گالیاں جب آپ دیں گے ہمیں سر خم ہم بولتے ہیں کہ دیکھیں ادارے آپ کی بات اس حد تک میں بالکل انڈورس کرتا ہوں کہ نوید قمر صاحب بہت ہی دھیمے مزاج کے حامل انتہائی سینئر پارلیمنٹیرین ہیں، فیڈرل منسٹر بھی رہے ایک سے زیادہ مرتبہ، لیکن ان کو پہلی مرتبہ میں نے اتنا جذباتی فلور آف دا ہاؤس پہ دیکھا کہ وہ کوٹ اتار کے کھڑے ہوئے. جی اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ وزیراعظم کی تقریر کے دوران حزب اختلاف موجود کیوں نہیں تھی فلور کے اوپر؟ جی وزیراعظم کی تقریر کے دوران حزب اختلاف کی بینچیں کیوں خالی تھیں، اس کی کیا وجہ رہی؟ ہمارے رابطے میں شاید کوئی دشواری ہو رہی ہے آغا صاحب سے. میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے نوجوان رہنما ڈاکٹر عفنان اللہ صاحب. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. جی ڈاکٹر میں آتا ہوں آپ کے پاس آغا صاحب. ڈاکٹر عفنان اللہ صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا ہمارے ناظرین کے لیے. وزیراعظم کی تقریر میں سے ایک سطر، ایک لائن یہاں میرے پاس لکھی ہوئی ہے اور اسی کو سوال بنا رہا ہوں میں. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی باتوں کو میں مائنڈ نہیں کرتا کیونکہ ان کی اہمیت ہی نہیں ہے. تو یہ جملہ جو ہے یقیناً اس کا سیاق و سباق بھی ہے اور اس کا پس منظر بھی ہے. میں جواد صاحب نے اس کے اوپر جواب بھی دیا ہے. آپ کس طرح سے رسپونڈ کریں گے؟ خواجہ آصف صاحب کو پوائنٹ آؤٹ کر کے بھی وزیر اعظم صاحب نے ان کے دورہ امریکہ کے حوالے سے ایک مثال دی کہ جس میں انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف صاحب نے امریکی حکومت کو یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ جناب وہ لبرل ہیں، جبکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تھوڑی سی کنزرویٹو سائڈ کی جماعت ہے. دیکھیں پہلی بات تو آپ نے جو کہی ہے کہ اپوزیشن جو ہے، اپوزیشن کی اہمیت نہیں ہے، تو وہ اپوزیشن کی جو بات ہے اس کو میں مائنڈ نہیں کرتا. اب اگر اس کو اگر آپ تھوڑا سا اس کی ڈیپتھ میں جائیں تو عمران خان صاحب جو یہ بات کہہ رہے ہیں اس کے پیچھے ایک پورا پس منظر ہے اور اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے. اور وہ بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ جس جماعت کے بانی جو ہے یا جس جماعت نے عوام سے ووٹ لیا ہی نہ ہو، جب وہ عوام سے ووٹ لیے بغیر آئے گی تو پھر نہ اپوزیشن کی کوئی اہمیت ہے، نہ ان کے اپنے کوئی جو بندے ان کی کوئی اہمیت ہے. پھر یہی اہمیت ہے کہ جن کے آپ نے جو ہے وہ خوش آمدید کی ہیں اور جن کے آپ جو ہے وہ آگے پیچھے گھومتے رہے ہیں، وہی آپ کو حکومت میں لائے ہیں، وہی اگلی دفعہ لے آئیں گے. تو اپوزیشن سے بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ان کو گالی دو. صحیح، آپ مجھے بتائیں، یہ میرے بھائی ابھی پیپل پارٹی والے آغا صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے، اس ملک کی تاریخ میں اتنی گالیاں کبھی پارلیمنٹ کے کہتے ہیں اجلاس میں نہیں دی گئی جتنی اب دی جا رہی ہیں. اس کو ریویو کرنا چاہیے نا. دیکھیں یہ جو کچھ آج ہو رہا ہے نا، یہ تاریخ کا حصہ بن رہا ہے. جو آپ باتیں آپ ایک لفظ سے اس ملک کا اتنا بڑا نقصان ہو رہا ہے. ابھی پی آئی اے کے اوپر پابندی لگوا دی 6 مہینے کے لیے ان لوگوں نے. آپ سوچیں یہ اپنے ملک دشمنی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کون اپنے ملک کا خود دشمن ہوتا ہے؟ آپ اپنے لوگوں کو ٹھیک کریں، آپ اپنے اداروں کو ٹھیک کریں، لیکن آپ پوری دنیا میں ہماری جگ رسائی کرا رہے ہیں. آپ جو پارلیمنٹ میں آگے باتیں کرتے ہیں اس کے اوپر پوری دنیا میں رپورٹنگ ہوتی ہے، اس سے ہماری جو ہے وہ بدنامی ہوتی ہے. اور اس کے بعد آپ بجائے اس کے کہ کوئی اپنے رویے کے اندر بہتری لانے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ آپ اپنے پارلیمنٹیرین کو یہ بتائیں کہ یار نوید قمر صاحب ایک سینئر پارلیمنٹیرین ہے، ان کی رسپیکٹ ہے. آپ ہر کسی کو گالی دے رہے تھے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ دودھ کے دلہے میں ہیں، نہ چینی مافیا آپ کے ساتھ ہے، نہ شوگر مافیا آپ کے ساتھ ہے، نہ کوئی کرپٹ آدمی آپ کے ساتھ ہے. آپ جو ہے نہ آپ نے کبھی کوئی زندگی میں غلط کام کیا ہے. آپ جو ہے وہ دوسروں کو گالیاں دیے جا رہے ہیں اور آپ یہ امید رکھتے ہیں کہ آگے سے کوئی جواب نہیں دے گا. میں آپ کو یقین دلا رہا ہوں. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں رانا صاحب، ایک واقعہ ہونے جا رہا ہے، کوئی ایک واقعہ ہوگا. انہوں نے اتنی آگ لگا دی ہے نا اس وقت کہ ایک واقعہ ہوگا اور اس کے بعد عوام جو ہے وہ میں بتا رہا ہوں روڈ پہ آ جائیں گے. اور عوام ہمیں بھی چلیں ٹھیک ہے، کوشش کریں گے کہ اس کی تفصیل آپ سے مزید پوچھیں گے کیا واقعہ ہوگا، لیکن ایک مختصر وقفے کے بعد.
وقفے کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. آج لاہور ہائی کورٹ میں پبلک انٹرسٹ کے حوالے سے بہت ہی اہم کچھ معاملات ہیں جو کہ سامنے آئے, جس میں سب سے پہلی بات تو یہ کہ لاہور ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے ہیں کہ پیٹرول کی قیمتوں کا فارمولہ تبدیل کرنا بادی و نظر میں بدنیتی معلوم ہوتا ہے. ہائی کورٹ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ اراکین پارلیمنٹ پر مشتمل کمیٹی تشکیل دی جانی چاہیے, اور اگر اسپیکر اس حوالے سے کمیٹی تشکیل نہیں دیتے تو قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا. بڑی کڑی تنقید کی گئی حکومت کے اوپر, اور پیٹرول کی یا فیول کی جو پرائسز ہیں اس کے معاملات کے اوپر گہری تشویش اور سوالیہ نشان کی نظر ڈالی گئی ہے. تقریباً یہ بات بھی بہت زبان زد عام ہے کہ وزیر اعظم کے ارد گرد موجود لوگوں میں ان کے معاونین خصوصی میں کنفلکٹ آف انٹرسٹ والے کئی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ندیم بابر صاحب کا نام اکثر آتا ہے کہ وہ خود پاور انڈسٹری سے متعلق ہیں کاروباری طور پہ, اور ایسے پی ایم بن کے وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور انفلوئنس کرتے ہیں بقول لوگوں کے گورنمنٹ کی پالیسیز کو. کس طرح سے ڈیفینڈ کریں گے صورتحال کو احمد جواد صاحب؟ دیکھیں رضا سید صاحب, جو پیٹرول کی پرائسز ہیں اس کے بارے میں آلریڈی حکومت کی طرف سے ایک ایکسپلینیشن آ چکی ہوئی ہے. یہ جون کے مہینے میں $26 سے ایک دم پرائس انکریز ہوئی اور $40 پہ چلی گئی, اور اس کے بعد یا تو یہ تھا کہ ہم ویٹ کرتے 1 جولائی کا اور اس کو اناؤنس پہلے کر دیتے, اس سے شارٹیج ہو سکتی تھی, اس لیے اس کو فوری طور پہ اس کو امپلیمنٹ کیا گیا تاکہ مارکیٹ میں شارٹیج نہ ہو, کیونکہ پھر پیٹرول روک کے بیٹھ جانا تھا سب نے. اس چیز کو وائڈ کرنے کے لیے اس کو فوری طور پہ کیا گیا. اور ابھی اگر اس کا آپ کمپیریزن کریں پوری دنیا میں جہاں پہ بھی آپ انڈیا سے کرنا چاہیں یا اور اس ریجن میں جو ممالک ہیں ان سب سے اگر آپ کریں بالکل نہیں جاؤں گا کیونکہ دامن وقت میں گنجائش کم ہے. کنفلکٹ آف انٹرسٹ والا جو پوائنٹ ہے اس کی ضرور وضاحت کیجیے گا. ندیم بابر صاحب کا نام بھی آ رہا ہے کہ جناب اورینٹ پاور سے ان کا تعلق ہے اور وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر اور ایسے پی ایم ہیں. کیوں وزیر اعظم بھول گئے اپنی ان باتوں کو کہ جو کنفلکٹ آف انٹرسٹ کے حوالے سے وہ پہلے کیا کرتے تھے؟ دیکھیں یہ تو میں ڈینائی نہیں کر سکتا کہ ندیم بابر صاحب کا پاور سیکٹر سے کوئی تعلق نہیں ہے, ان کا بالکل پاور سیکٹر سے تعلق ہے. یہ ایک پبلک انفارمیشن ہے, سب کو یہ پتا ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جو بھی فیصلے کیے جاتے ہیں وہ کوئی ندیم بابر صاحب انڈیپینڈنٹلی نہیں کر سکتے. اس میں خاص طور پہ آئل کے حوالے سے ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے, اوگرا ہے, اور پھر آپ جو ٹیکسز کا جو نظام ہے وہ کوئی نیا بالکل نہیں بنایا, وہی ہے جو بہت عرصے سے یہاں پہ چل رہا ہے. اور بیس پرائس جو ہوتی ہے اس میں فلکچویشن ہوتی ہے اور اس کو پھر آغا رفیع اللہ صاحب اسی کے اوپر آپ کا بھی کامنٹ میں لینا چاہوں گا. کنفلکٹ آف انٹرسٹ پر پہلے کچھ اور کہتے تھے ہم, اب کچھ اور کر رہے ہیں, کیوں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ صرف اگر یہ ایک ایشو ہوتا نا تو اس ایشو کے اوپر ہم قوم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگ لیتے اور کہتے کہ خان صاحب نے آپ کوئی ایک بات بتائیں جس میں خان صاحب نے اپنی ہی کی بات کی نفی نہیں کی ہو, کوئی ایک بات بتائیں. دیکھیں آج اس فلور آف دا ہاؤس خرم دستگیر صاحب کھڑے ہوئے, انہوں نے بجٹ پہ بات کی. انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر صاحب کا ایک بڑا مشہور مکالمہ تھا کہ جو کرپشن کی ماں ہے نا, کرپشن کی ماں یعنی کرپشن کی جڑ, وہ یہ ایم این ایز کو فنڈ دینا. صحیح ہے. اچھا یہ ماشاءاللہ خان صاحب نے پچھلے سال بھی دیا, اس سال بھی دیا, اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ کام کیا جو پیپلز پارٹی نے کبھی نہیں کیا. مثال کے طور پہ دیا تو تمام ممبرانز کو دیا. یہ روایت انہوں نے قائم کی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی. یہ ان کو جو چیزیں نون کی اچھی لگی بری وہ انہوں نے لے لی, جو ہماری کچھ بری چیزیں ہوں گی وہ اچھی لگی وہ لے لی. آپ کے تجربات سے فائدہ اٹھانے کا حق تو ہے ان کو. ہر اپنی اس بات کا نفع کیا انہوں نے. تمام تر ابھی ان ایم این ایز کو فنڈ دے رہے ہیں جو ان کی پارٹی کے ہیں یا ان کے الائنس ہیں. نون لیگ کو, ہمیں ایم ایم اے کو اور ان تمام ایم این ایز کو $1 نہیں دے رہے کیونکہ وہ پاکستانی نہیں انڈینز ہیں. اچھا, تو فلور آف دا ہاؤس کے اوپر اس حوالے سے کوئی موو آپ لوگوں نے پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں احتجاجاً؟ یہ تو ہم چیخ کے تھک گئے. دیکھیں ہاؤس کو تو ان لوگوں نے وہ بنا دیا ہے جو ہمارے یہاں سندھ میں کہتے ہیں وڈیرے کی اوتاق, اور پشتو میں بولتے ہیں اجرا, پنجاب میں بھائی بتائیں گے کہ کیا کہتے ہیں اس کو. تو ان لوگوں نے اوتاق, انہوں نے وہ بنا دیا ہے ہاؤس کو.
ٹھیک ہے ڈیرا. انہوں نے ہاؤس کو وہ بنا دیا ہے کہ جب پی ایم صاحب خود کہتے ہیں کہ ان کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے. ڈاکٹر افنان اللہ صاحب کوئی کامنٹ چاہیے اسی کے اوپر آپ کا؟ تو اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں نا, دیکھیں جب جی ڈاکٹر افنان اللہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما, سے چلائے کہ جب اسپیکر ہاتھ جوڑ کے ممبران کے آگے کہتا ہے کہ خدا کے لیے معاف کرو مجھے ہاؤس چلانے دو. ٹھیک ہے ڈاکٹر افنان اللہ کی طرف چلتا ہوں میں تیزی سے. جی ڈاکٹر صاحب, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں یہ جو پرائسنگ کا فارمولا جو میرے بھائی کہہ رہے ہیں احمد جواد صاحب, یہ بات درست ہے کہ یہ پرائسنگ کا فارمولا جو ہے وہ پرانا ہے, اس کا میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس ملک کی تاریخ میں کبھی اس طرح نہیں ہوا یا ریسنٹ تاریخ میں کہ 26 تاریخ کو آپ جو ہے وہ ایک دم سے آپ جو ہے وہ پرائسز 25 روپے بڑھا دیں. سر اپریل میں بھی یہی ہوا تھا, 25 تاریخ کو ہی ہوا تھا. نہیں چلے اسی گورنمنٹ میں ہوا نا, لیکن ویسے یہ فارمولا نہیں ہے نا. اس کی وجہ یہ ہے, دیکھیں اس کی وجہ کیا ہے, اس کی وجہ یہ کہ 30 تاریخ کو ایک سیٹ ڈیٹ اس لیے رکھی ہوئی ہے تاکہ ہولڈنگ وغیرہ یہ سارا معاملہ جو ہے وہ نہ ہو سکے. اگر آپ اس ڈیٹ کو موو کرتے رہیں, دیکھیں نا فرض کریں کل کو آپ نے پھر 25 روپے بڑھانی ہے, آپ 12 تاریخ کو بڑھا دیں, آپ پھر اس کو بعد 25. تو اس میں تو سرٹن گروپس جن کو یہ نالج ہوتی ہے کہ پرائز اوپر جا رہی ہے, دے ول میک اے لاٹ آف منی. میں اس لیے اس کو ایک سیٹ کیا ہوں. اور پھر ایک اور بات کہ اوگرا سے فائل موو ہوتی ہے, اوگرا ریکمنڈیشن دیتی ہے, پھر پرائم منسٹر جو ہے یا جو اپنا آپ کا ڈویژن ہے اس کا پیٹرولیم ڈویژن, وہ آپ وزیر سارا کے سارا ڈیو پروسیس فالو نہیں کیا اور اتنی زیادہ پرائس ہائک کر دی. اگر میرے بھائی کی بات درست بھی لی جائے کہ $26 سے $40 پہ آ گیا, ٹھیک ہے بالکل, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں تھا نا کہ آپ جو ہے وہ 25 روپے قیمت آپ 5-10 روپے بڑھاتے, پھر آپ اگلے مہینے 5-10 روپے اور بڑھا دیتے. آپ نے تو اتنی زیادہ پرائس ہائک کر دی, جو لوگ بیچارے جو ہیں ان کی چیخیں نکل گئی ہیں. تو یہ ایک میرا. دوسرا میں یہ جو بات ابھی سر 30 جون سے پہلے ریونیو ٹارگٹ بھی تو پورے کرنے ہیں نا, اس سلسلے میں بھی تو حکومت کے اوپر دباؤ ہے. دیکھیں میں آپ کو اگر 30 جون سے پہلے ضرور ریونیو ٹارگٹ پورے کرنے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں, پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا خسارہ ہے پاکستان کی ہر چیز. پاکستان کی تاریخ. ٹھیک ہے جناب, دامن وقت میں گنجائش ختم ہونے کے بعد اس گفتگو کے سلسلے کو ہمیں یہیں پر سمیٹنا ہوگا. مہمان گرامی کا بے حد شکریہ, قیمتی وقت دیا انہوں نے ہمارے ناظرین کے لیے. کووڈ کے حوالے سے آپ کو روزانہ ہم دہراتے ہیں اس پیغام کو کہ احتیاط جاری رکھیے, اس لیے کہ کرونا کا فی الحال احتیاط کے علاوہ اور کوئی علاج نہیں ہے. اپنا اور اپنے اہل خانہ کا اور اپنے دوستوں کا بہت خیال رکھیے. جی پاکستان کے لیے.